چاہتے ہیں ساری اس مسائل جناب ذاکر حاجی زوار بھی ہے، کتنی مرتبہ کا زوار ہے یہ نبی داشق حسین بی اے ماشاء اللہ، پوری نوکری انہوں نے دینی ہے، جلدی نہیں کرنی کیونکہ یہ بانی ہے، مومنین ہمارے ذاکر ضمیر تنویر جو تھے، ضمیر کی ضمیر بھی فوت ہو گیا بیچارہ، کل ان کی اہلیہ فوت ہو گئی ہیں، ذاکر علی رضا بیگم کوٹ والے کی والدہ محترمہ، خالق ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کو شہزادی کونین کے قرب میں جگہ عطا فرمائے۔ من ساعت الليل والنهار ظليا محافظا وقائفا وناصرا وذليلا أين حتى تسكنه ورزقته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وفرج آل محمد نعرہ تکبیر جتنے تشریف فرماؤ دونوں دونوں بہت بڑی دھرتی میں سیدادہ تشریف فرما، مشہور ہے نا جس نے دیکھی کربلا وہ ویکھے سید کسرا، جس کی لگ سیدادہ میرے بزرگ خیال سے تشریف فرما میں چہرے دیکھتے ہیں جڑے جڑے دونوں دونوں آئے ہو، مالک جو تیرے کو مقام ہے حسین دے اللہ دار کا وہ عطا کر، انشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ آپ کو جناب سیدہ آپ کو زندگی میں کامیابی عطا فرمائے، میں تو دعائی کر سکتا ہوں نا، بیماری کربلا کا صدقہ ایک مومن امتیاز حیدر بیمار میں میرا بھائی بیمار ہے، مالک نے مجھ سے اتنا دوستی، میرے ملک پاکستان کو مولا تھا قائم قیامت سلامت انتظامیہ دی مالک آپ حاضر فرما،
افواج پاکستان نو مولا فخر الحمد فرما ہے، امام زمانہ کا مالک الرحیم جلدی فرما ہے، سارے حضرات کا آواز بلند صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ
مسلمان نو ویکھے سی اللہ کی کرے جو شخص سبق لے جو شخص بغض ابن علی کے قفس میں ہے جو شخص بغض ابن علی کے قفس میں ہے سدرا نشین بھی ہو تو سمجھو کہ خصم ہے مگر حسین دشمنی نہ کری جو شخص بغض ابن علی کے قفس میں ہے سدرا نشین بھی ہو تو سمجھو کہ خصم ہے باجی ڈر کے کھچک کے کہہ کے شبیر سے نمان بے شک خدا نہیں ہے خدا اس کے بس میں ہے وعلیکم السلام رکھے ایک سلوات سارے بڑوں آواز بلند جی میں نوکری کر رہا ہوں یہ سب میں پھر پڑھ جب خدا نہیں ہے خدا اس کے پس میں ہے اکلا سر برباد بلند قرآن کی قسمیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ حسین کتنا کریں یقین پتہ نہیں لوگ میرے ابو جان فرماتے تھے نبی بیٹا حسین علیہ السلام خطرناک حد تک کریں خطرناک گھر جا کے سوچیے گھر جا کے سوچنا خطرناک حد تک کریم حسین میں قربانیاں کریم اتنے کریم تو جو ہے مزید بغض علی کائنات میں کائنات میں اس کو خدا کے ہاں بھی افاقہ نہیں ہوا سلامت رکھے جو شخص جو شخص بغض جو شخص جو ہے مریض بغض علی کائنات میں جو ہے مریض بغض علی کائنات میں اس کو خدا کے ہاں بھی افاقہ نہیں ہوا اور شکر مولا کھائی ہے جب سے مجلس شبیر کی نیاز تب سے ہمارے ذہن میں پاپا نہیں میں تھوڑا عزیز ہوں میرے بزرگ بیٹھے ہیں میرے بھائی بیٹھے ہیں میرے بچے بیٹھے ہیں میرے ماں باپ ہیں نیاز امیر سمجھ نہیں لیتے کہ میں بڑا امیر ہوں جی میں نیاز نہیں لینی نا نا نیاز حسین بادشاہ کی فقیر بن کے لے میں دعا لینا میں پریشان ہوں میں قبر پہ جا کر میں پریشان ہوں میرے والد والد صاحب والدہ ماری میں پریشان ہوں دعا کر سروے کا علاج کر ایک بندہ آیا اس کے در سے آئے محمد ہے اس آخر جی میں بڑا پریشان ہوں سرکار دعا کرو سرکار میں تیرے ماں پیو ہے
جی ہے لیکن فرمایا پھر میرے کو کی کر رہے ہیں مقام بتانا ہے، وہاں بات کی عزت کر رہی ہے اللہ کرے۔ ایک ہم صحیح پوچھے گا کچھ سوال کر کہ وہ سب الگ نہیں پڑ رہے تو میرے کپڑے خراب ہوئے پوچھے بیٹھے خواب دیکھا کہ رش بڑا صرف حسین علیہ السلام کا برق تقسیم کر بندے نے جڑے اسی بغیر بہتے قرآن کی حضرت بڑے والی یاد کر کھائی ہے جب پہ مجلس شبیر کی میاں تب سے ہمارے ذہن میں پاتا نہیں ہوں سارے بڑے بابا جمن چنگا ہوگی پھر کی سلوار کی پڑھ چڑھ میں نوکری کروں گا اچھا ذاکری آخر کا نام نہیں ذاکری دعا کا نام نوکری کر سادات دعا لیں جی اچھی کی ساری زندگی والدین عزت کی خانا کعبہ سمجھ زندگی والدین پیر چلے بوٹ میں آپ کو ہے کہ میرے بچے میں بوٹ پوا اپنے پیو نو سٹیا میرے اگے سٹ تا کہ تیرا پتر تین اگے سٹے مشکل کشائی ختم ہے زہرا بلال پہ مشکل کشائی ختم ہے زہرا بلال پہ جو ہادی سکون ہے یہ اس کا چین ہے یہ اس کا چین ہے ناد علی کو نبیوں کا مشکل میں ورد ہے خالق کا ورد آج بھی نادے حسین سخاوت علی کے عبادت علی کے میں شام تک بابا جی کے نمائندہ رہا
وہ ساری نعمتاں علی دے بوئے تے آ کے کھلو جاندیاں نے تے مینو اپنے ایمان نال دسو بابا جی وہ کتنا خوش قسمت ہوتی جس دے بوئے تے علی توڑ کے جا کے آخر مشن تو آرام کر پی کھجورا میں علی جی دینا کھجورا والا کھجورا بیچ رہے تھے بڑا بڑا مگر چونکہ علی نے چہرے کا عاشق اللہ تعالی بنتی کر پاک وہی تھوڑا ضائع علی نے چہرے کا عاشق ارے نام کبھی تھوڑی تھوڑی بادشاہ کی زیارت کرتا ہے اور پھر علی آپ اس دکان جا کے آرام کر یہ گجرا میں علی بچے علی بادشاہ بیٹھے علی بادشاہ علی کا دشمن اچھا علی کا دشمن کسی پاس ٹھیک نہیں کسی پاس علی کا دشمن ہر طرف سے خراب ہو یہ مقدر میں لکھا گیا اللہ تعالی نے ٹھیک ہے وہ نہ گیا اس آدھے گھر جائے نہیں اللہ کے نام پہ کھجورا دے علی دنیا کے جاہل بندے میرے اللہ کے نام سے علی کو کھجورا منگی نے علی کی جان منگتا منگل کا لطف آتا میرے دیر دس اللہ کھجورا میں اللہ کے نام سے منگی میرے کو میں علی کو منگی بیٹا برتن لیا ووٹ کو جان لگا علی ٹوکرا چکیا ادھر موسم آ گیا موسم میرے لال مسکر آئے علی کہڑا بیٹھے ہوئے وہ یار موسم اصل اتنا اس میرے اللہ کے نام سے منگیا ہے میں بادشاہ بندے ہو جان سے مالک ہو اولاد سے مالک ہو مان سے مالک ہو جو دل کر دے پھر کیا ہو گیا وہ یار سلا دن آتے منگے سنگا فرمایا لائٹ کوئی ایسی گل نہیں صبح ہو رہا جان گیا فرمایا نہیں میرے پیڑ نہیں بیچیا وہ بادشاہ کی کر رہے میرے حکمت راجپال کوئی نبض سے کچھ دیکھنی دس میں سے پتہ اور میں نبض نہیں دیکھنی حکمت کرنی اچھا ٹھیک ہے نہیں نبض دیکھتا کوئی پکی ہے ایسی بنا دے جی خوب مارتی ہو تھی کہ ہر شہر ٹھیک ہو جائے کیسے فرمانا کیا نہیں دوائی بھی نہیں دینی حکمت کرنی حکمت کرنی میں قربان جاؤں علی بادشاہ تیری رات کو تیری چھٹیاں تو میں مسئلہ قربان کرا علی سینے سے ہاتھ مار کے تم نہیں تھا کوئی دوائی نہیں دینی کوئی نماز نہیں دیکھنی میں علی تین آخ رہا تنتے بندے نو دسنا تین جینے کدو مرنا شروع ہوئی بندہ
میں مر گیا مر گیا وہ مر گیا مر گیا وہ بچا لو اگیم صاحب وہ کی ہوئے وہ جی تگیا بیٹھا سی مرتا ہے مرتا ہے اور اسے بات کر دے تو پانچ بجے ٹھیک ہو جانا صبح بیٹری نہیں پی سکیا سر درد ہو رہی اور جیسا بے کہہ رہے دو تین بجے مر جا رہے حکیم صاحب بیٹھے ہوئے سامنے حبیب ابن مظاہر آ گئے پیسو بچیا اوئے حبیب او ہو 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 پچھڑ ہجری کربلا کا میدان تو ماریا جانے تو ماریا جانے تو ماریا جانے حبیب موٹا ہلا کے دن جسم تیرا قاتل بھی نچن والی ماں کا پوتا رہے شوق ہوا ابھی بات چلا کتوں نہیں اس بات سے چھیڑیا تھی میں نے 6 مہینے ابھی جتی صاف کی اس بات کیا میں نے 6 مہینے میں 3 دن حسین کی جتی صاف جی
جی نے نیاز کوئی اعتراض اللہ تعالی کا بھا فرمائے ایک مظلوم سر پلا جیت گیا ہار سنج گیا جیت گیا ایک مظلوم ایک سوال پھول سارے بابا میں کتنے پڑھنے ہو کر بلا میرے موسن بندہ بندے کا پتر ہوگا تو چار کا کپ نہیں کھولتا پڑھنے لگا اور شیا کا عقیدہ دسنا ممبرتے جی جی کام شاخی کی دفتے شیا کا عقیدہ دسن لگا کوئی نہیں
سلوات سارے گرو بابا دے ورن ڈاکٹر صاحب مولا سلام رکھے آپ کو اپنے حصوں مان میں آپ کو رکھے جب آپ کی دعائیں ہیں تو نشید سچی ہو جاتی سب کچھ چھوٹا ذاکر تھا یہ سارے آکر خان ذاکر نے بچے اللہ انہوں نے سیو کرے آباد و شاد رہو میری پارٹی چونکہ حسین بادشاہ بھی ہے سانو بڑا ہوتا ہے ماشاء اللہ نون لیگ کا جھنڈا لگا ہوئے کوئی اعتراض نہیں کاف لیگ کا پی پی آئی کا الطاف بھائی کا اللہ میں نے پڑھا ہے اللہ کوئی اعتراض نہیں کہ اللہ جڑے تھے گھر نے آئی سے ذکر تھا سستا مولا اپنے گھر ہوں مومنا نو گھر ملے تو انہوں کا پہلا کام ہوتا ہے کہ اسی سرکار کا علم رکھنا سب سے پہلے مالک کو سلامت رکھے آباد و شاد رہو راول پنڈی کو آئے گا اور کون سنگلا بھی سرکار مالک کو سلامت رکھو الم لا لو اچھا این ایس سی او کے گانے گڑ کئی ایسے گھر میں دیکھے نے کہ سنی لکیتا نے الم گاڑی کا رکھے میں آپ کو لیکن عقیدہ سنی ہے کئی ایسے بندے نے لگا ہم جب علم کی بات کریں جو تم کو ہر وقت علم کی بات کرتے رہتے ہر وقت ہر ویلے علم کی گل علم کی گل اتو لگنا نہیں اتو لگنا نہیں ایسا کیوں ہے تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں خراب نے میں
چٹلا صاحب تھی اپنا گھر اپنے کول رکھو ہوں گے تو تا گھر میں کہا جناب گھر کو کچھ ایسے بلاؤں سے بچا رکھا بچا رکھا ہے کیسے پرچم میں حضرت عباس لگا رکھا ہے گھر کو کچھ ایسے بلاؤں سے بچا رکھا ہے پرچم میں حضرت عباس لگا رکھا ہے اور جب سے عباس سے جینے کی دعا مانگی ہے موت نے خود مجھے مرنے سے بچا رکھا ہے صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں شہر چھا جاؤ اگر اس لیے راستہ وہ بدل جاتے ہیں باب پالے میرا کے بیٹے چند باہر دیکھیے جناب حسنین شریف ہیں مسجد داخل ہوئے ایک بزرگ وضو کر رہے ہیں تو دراون نے اکھا غلطی کو یہ بزرگ اٹھے انہیں جانتے نہیں کہ حسنین شریف ہیں حسین اسلام بزرگ کا ہاتھ پکڑا بابا جی ذرا ایک منٹ ساری گل سن لو اور جی آپ کو کیا خرچہ دوں جی بزرگ صاحب یہ میرے بڑے بھائی نے انہوں کا نام حسن ہے یہ میرے بھی امام نے حسین میں چھوٹا میں وضو کرنا میں کہنا میرا ٹھیک ہے بھائی جان وضو کرنے کا میرا ٹھیک ہے بزرگ ہونا ابھی وضو کرنے ہاں تھی دسو کس کا ٹھیک وضو کس طرح سارے بڑوا دے والا سلوار سارے پڑھو ایک عالم تشریف لے رہے ہیں حسن محمد اس سلوات سارے بڑوا آواز بولا بہت پیاری شخصیت جو میں گزارش کر رہا ہوں اللہ تعالی نے کہے بزرگ لگ پائے بزرگ ضرور آئی مگر پیٹ نہیں تھی اٹھیا تو دیکھا سر اٹھے نا حیران ہو گیا کتنی علمی بصیرت کتنا اخلاص سب کچھ ہوتا ہے اتنے بڑے سن میں بلند سوچ پڑھو یہ کہڑے درسی پڑھو بولو کہڑے درسی پڑھو کہڑے درسی پڑھو کہڑے درسی پڑھو حسین اسلام بازو پڑ جانے بابا جی درسی نہیں پڑھے علم کی گود کے ہم ہے پالے ہوئے ساری طرح سلام ہو گئے حسین اسلام بول رہے تھے علم کی گود کے ہم ہے پالے ہوئے اور ہے ہر فکر کو سنبھالے ہوئے علم کی گود کے ہم ہے پالے ہوئے اور ہے ہر فکر کو سنبھالے
سبق پہلا کرینا ہے محبت کے کرینوں سبق پہلے کچھ نہیں آج کل سے پہلے جو ہے نا دو ہاتھ ہی نہیں ملا دے اس طرح آپ کدھر سے آلے محمد ہے تو کچھ لے کے کر رہے جی جی قبلہ تشریف فرمانے بہت بڑی مل سکتی ہے مومن مومن نال مصافحہ کرتا السلام علیکم یا علی مدد کرسی پر سجا ہاتھ سینے تے پھیرے امام زمانہ فرماتے دو ہاتھ مومن دے ہوندے تیسرا ہاتھ میرا ہوندا علی کھڑا امام علی کھڑا وارث علی کھڑا مارے کسی ویلے جدوں سامان تصویر سردار بلایا ولیاں دا سردار آیا ستر قدم استقبال کیا دونوں دیا چھاتیاں ملیں نا نور کی ایسی لائٹ پیدا ہوئی ہے میں پہچان نہیں سکتا محمد کے رہے علی کے سلام پیرا سے ہاتھ رکھ کے نہیں جان پانی چھڑ پی جاؤ اس وقت پیپسی تو کوئی نہیں ٹھنڈا کر دھ ٹھنڈا کر نہیں سردار سب پچھا کے اچھا کمان میری حوالے رات سے علی تھوڑے وہ مرحب بیٹھا ہی کھڑکی چال اس نجومی ہے نجومی کا موڈا ہلا کیا دے پہلے ورگا نہیں پیٹو جاگیردار کوئی اپنی جاگیر ٹہلنا ہو سکتی نجومی نے رمل پال سکی
نظر ہی کرتے مرہ بیٹا پیا ہے علی علیہ السلام نے پتھر قلم نصب کیتا مرہ بیٹا بھی مرہ بیٹا بھی جمی کا دھیان چلے وہ بچی مرہ بیٹا نا پتھر چلے ایک ستارہ ہے نیپچون وہ ہزار سال بعد اپنے مرکز سے آگے اس مرکز سے پہلے ہر شہر موم ہو جاتی ہے یہ تو نہیں کر سکتا ہے نجومی گل کی حسنین سے بابے نے علم پٹھے ہے آسمان دیکھے مارا بیٹا موڈا ہلا کر ہزار سال بعد تارا سی یہ کیا ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے نجومی اس کا بازو چھٹک کیا پڑے ہو جائے تینوں کیا دسا میں ان شاء اللہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں اللہ اس کو بڑا وکیل بنائے جناب سید آ جائے آؤ چند منٹ اس کو پرسا دئیے جس کو مسلمان پھراوا دلاش کے نور ملے گی بڑی پیاری گل کی جی لیا سمند مانے وہ گل کرتا ہی میں پیچھے بیٹھا ہوں وہ فرماتے پایا کہ نبی بھائی جس کا بھرا کوئی نہ آئی مسلمان ان گھر جا کے مارے جس نے 18 بھرا ہیں اس کو بالا جرم کے مار دے سب جی میں اتو اٹھا بھی بال کا کرم جب ہو جائے میں کہ چلے گئے میں بچپن آ کے میں ہونے بھائی فرما رہے ہیں کہ جس جس کا بھرا کوئی نہ آئی اس کو گھر جا کے مارے جس نے 18 بھرا ہیں اس کو بازار روز کے مار دیتا میں کہ دو محال ہیں ایک کربلا ایک شام دونوں جنگ ہوئی ہے مگر جنگ فرق ہے کربلا ماوا کے سامنے پتر مارے نے شام پتر کے سامنے ماں مار د میں تعلق برآمد کروایا عالیہ سر کا 15 روزے آخر میں پڑھیا میں آخیا بشارت بھائی روڈ سے میں مارگا بھائی میں کہ بشارت بھائی رو کے دن نے ہویا کیا ہے میں کہ لوگوں دسو اسی روئیے نا اج پتر کے سامنے ماں مار دیتی دشمن کی دھی بھی کاٹ بھی خالی نہ دستور زمانہ میرا لگوائے کہ ملک تے کوئی مستور بنے اوے جان دے کل شرفائے اسی موت دی پہلے ڈینڈے
درد شاہ تیری موت دی کس سفر امام بارگاہ پنجتن پاک غازی آباد میں
بعد نماز مغرب عین میت اعضا منعقد ہوگی جس سے سردار وسیم عباس بلوچ اور ذاکر اہل بیت غلام باز رتن خطاب کریں گے اور اختتام مجلس پر شفیع